پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ بھارتی وزیر اعظم فاشس نریندر مودی سندس ایجنڈس تحت کشمیر عوامک زندہ روزن کروٹ آمت بنانے۔ کشمیر عوام چھ درج پت بھارتی فوج کس رحم و کرمس پہ بیاصل فوج لکن قتل و غارت گری ہند نشانہ بناوان چھ۔ 5 اگست 2019 پت سپد مقبوضہ جوم تو کشمیر مز درج پت بھارتی فوجن وشان کاروین مز تیزی۔ پتم دہ آو پلوام کس لتر علاقس مز بیاق اک نوجوان امتیاز احمد پالا دوران تشدد شہید کرنے۔ پتم 34 ورین دوران یل وچان کہ مقبوضہ جوم تو مز یت اک لچھ کت زیادہ کشمیر بھارتی فوجن گولن ہندس نتیجس مز شہید آئی کرنے، تت 7,000 پیٹ تم نوجوان تم زن دوران حراست از جان سپد۔ بیاصل بھارتی فوج کی طرف کشمیر عوامس خاص طور نوجوان خلاف ام قسم چہ وحشیانہ کاروائی ہند مدعا تو مقصد کشمیرس نوجوان مز خوف ہراس پید کر، یل زن انسی نیوک چن عالمی تنظیم ہند طرف تارہ ات کت پہ تشویش برو کن آو کہ مقبوضہ جوم تو دین لکن ہند زندہ روزن بھارتی فوجن کروٹ بنوت۔ فیک انکاؤنٹر مز نوجوان شہید کرن بیاصل فوجک معمول، تو جعلی مقابلن مز مار ورائی عدالت قتل مقبوضہ جوم تو مز دہ دش سپدان۔ ضرورت ام کت ہن کہ انسن حقوقن عالمی تنظیم تو خاص طور اقوام متحدہ نی بھارتی درج پت فوج کن ان جرائم نوٹس تو بھارتس رٹ مقبوضہ جوم تو مز امہ وشان پالسی نش دور، مگر افسوس یم کت ہند کہ عالمی سترس پہ کشمیر ہندس حقتس مز ڈوڑ درجن کھت زیادہ قرارداد پاس سپدن باوجود کشمیرس عوامس بچاؤ تو حق خود ارادہ دن خاطر عالمی سترس پہ کان اقدام سپدان، مگر امہ باوجود کشمیر زانان کہ بہت حقس پہ مون حق عالمی سترس پہ تسلیم آمت کرنے، تو بہ ہک کن صورت بھارتی غاسبان قبضہ قبول کرت نیک بھارت چہ جبری غلومی پہ آماد سپد۔ نسل در نسل روز کشمیر بھارتی غزبیتس خلاف پنی مقدس جدجہد جاری تھوت ازکن حالاتن مز یل فاشس مودی دعویٰ کران مقبوضہ جوم تو مز نارمل سی، مگر حق تو پوز کہ فاشس مودی خوف تھوان مقبوضہ جوم تو ہندس سرس تو چنس عوامس نش، تکر ہند عزم تو ایمان ات کت پہ اس تھو بھارتی غاسبیت تو جبرس خلاف پنی تحریک توتامت جاری یوتامت نس بھارت کہ جبری قبضہ تل آزادی پراؤ۔